हम पढ़े हैं टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस के मुतालिक यानी प्रोनाउंस की इकसाम। प्रोनाउंस वो अल्फाज होते हैं जो कि किसी भी शख्स, जगह या चीज़ के नाम की जगह इस्तेमाल किए जाते हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने प्रोनाउंस की जिस किस्म के मुतालिक पढ़ा था उसका नाम है रिलेटिव प्रोनाउन, और हमने एक जुमले की मदद से समझने की कोशिश की थी कि एक रिलेटिव प्रोनाउन किस तरह से एक दूसरे नाउन की तरफ इशारा करता है, ये बताने के लिए कि किस शख्स, जगह या चीज़ के मुतालिक बात हो रही है। मिसाल के तौर पर द मैन हु इज स्टैंडिंग इज माई ब्रदर, यानी वो शख्स जो कि खड़ा है मेरा भाई है। इस जुमले में लफ्ज़ हु जो है, जिसका मतलब है जो, ये इशारा कर रहा है लफ्ज़ मैन की तरफ, और लफ्ज़ मैन क्या है, ये है एक नाउन। इसके अलावा रिलेटिव प्रोनाउन जिस नाउन की तरफ इशारा कर रहा होता है वो कहलाया जाता है रिलेटिव प्रोनाउन का प्रेसिडेंट। तो इस जुमले में मैन के मुतालिक बताया जा रहा है कि वो आदमी कौन है, वो मेरा भाई है। और इस बात को क्लियर करने के लिए यानी साफ तौर पर बताने के लिए इजाफी मालूमात दी गई हैं, और वो है हु इज स्टैंडिंग, यानी जो कि खड़ा है। और इस तरह से लफ्ज़ हु जो है ये उस नाउन की तरफ इशारा कर रहा है जिसके मुतालिक इस जुमले में बात की जा रही है। लिहाजा लफ्ज़ हु जो है ये क्या है, ये है एक रिलेटिव प्रोनाउन। अब हम पढ़ेंगे उन मुख्तलिफ अल्फाज के मुतालिक जो कि रिलेटिव प्रोनाउन के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि हु, whom, which, that, whose। तो अब हम एक एक करके देखेंगे कि इन अल्फाज को जुमलों में किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं हु और whom का इस्तेमाल। हु और whom को लोगों के मुतालिक बात करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हु, whom फॉर पीपल। तो सबसे पहले देखते हैं हु की एग्जाम्पल। द लेडी हु मेट अस वॉज माई टीचर, यानी वो खातून जो हमें मिली थी वो मेरी टीचर थी। तो इस जुमले में लफ्ज़ हु इशारा कर रहा है लफ्ज़ लेडी की तरफ। इस तरह से ये है एक रिलेटिव प्रोनाउन, जबकि लफ्ज़ लेडी जो है ये है इस रिलेटिव प्रोनाउन का प्रेसिडेंट। जैसे कि इस जुमले में बताया जा रहा है कि ये वो खातून है जिसे हम मिले थे, और ये खातून है मेरी टीचर, या ये खातून, माफ़ कीजिएगा, वो खातून मेरी टीचर थी। तो जब हम जुमले में लफ्ज़ जो का इस्तेमाल करते हैं किसी शख्स की तरफ इशारा करने के लिए, तो इंग्लिश में उसकी जगह लफ्ज़ हु का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इसी तरह से अगर हमने इसी बात को इस अंदाज में करना हो कि जो की जगह हम लफ्ज़ जिसे इस्तेमाल करना चाह रहे हों, तो फिर हु की जगह आएगा लफ्ज़ whom। द लेडी whom we had met was my teacher, यानी वो खातून जिसे हम मिले थे वो मेरी उस्ताद थी या टीचर थी। इस जुमले में भी लफ्ज़ whom जो है वो इशारा कर रहा है लफ्ज़ लेडी की तरफ, ये बताने के लिए कि वो कौन सी खातून थी, वो खातून थी जिसे हम मिले थे। तो इस तरह से लफ्ज़ whom है रिलेटिव प्रोनाउन, जबकि लफ्ज़ लेडी है इसका प्रेसिडेंट। तो इस तरह से जो और जिसे ये अल्फाज लोगों के मुतालिक बात करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये कहलाए जाते हैं रिलेटिव प्रोनाउन। और इंग्लिश में जो के लिए लफ्ज़ हु आता है और जिसे के लिए आता है whom। अब हम सीखते हैं एक और रिलेटिव प्रोनाउन का इस्तेमाल, और ये रिलेटिव प्रोनाउन है which। इसका इस्तेमाल किया जाता है फॉर थिंग्स और एनिमल्स, यानी चीज़ों और जानवरों के लिए। तो लफ्ज़ which का इस्तेमाल किया जाता है चीज़ों और जानवरों के नामों की जगह उनकी तरफ इशारा करने के लिए। एग्जाम्पल्स की मदद से समझते हैं। The book which you had bought was interesting, यानी वो किताब जो आपने खरीदी थी वो दिलचस्प है, या फिर वो किताब जिसे आपने खरीदा था वो दिलचस्प है। तो अब की बार यहाँ लफ्ज़ which, इसका मतलब है जो या जिसे, ये इशारा कर रहा है एक चीज़ की तरफ जो कि है बुक। तो लफ्ज़ which क्या है, ये है
ایک ریلیٹو پروناؤن کیونکہ یہ اشارہ کر رہا ہے اس چیز کی طرف جس کے متعلق اس جملے میں بات کی جا رہی ہے. تو لفظ بک جو ہے وہ اس ریلیٹو پروناؤن کا کیا ہے؟ یہ ہے اس کا پریسیڈنٹ. اب اگلی اگزامپل دیکھتے ہیں. It's the cat which we saw on the roof. یعنی یہ وہ بلی ہے جسے ہم نے چھت پر دیکھا تھا. تو یہاں لفظ which جو ہے جس کا مطلب ہے جسے، یہ اشارہ کر رہا ہے لفظ کیٹ کی طرف، لہٰذا یہ ہے ایک ریلیٹو پروناؤن. جیسا کہ ایک ریلیٹو پروناؤن اس ناؤن کی طرف اشارہ کرتا ہے جس کے متعلق جملے میں بات کی جا رہی ہوتی ہے، اور جس ناؤن کی طرف ایک ریلیٹو پروناؤن اشارہ کرتا ہے وہ کیا کہلایا جاتا ہے؟ وہ ہوتا ہے اس کا پریسیڈنٹ. تو اس طرح سے اس جملے میں لفظ وچ ہے ریلیٹو پروناؤن جبکہ کیٹ ہے پریسیڈنٹ، اور وچ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے چیزوں اور جانوروں کے متعلق بات کرنے کے لیے. اب باری ہے دیٹ کی، اور یہ بھی ہے ایک ریلیٹو پروناؤن. اس کا استعمال کیا جاتا ہے فار پیپل اور تھنگس، یعنی لوگوں اور چیزوں دونوں کے متعلق بات کرنے کے لیے. دیٹ از ویری کامن ان اسپوکن انگلش. دیٹ کا استعمال زیادہ تر اسپوکن انگلش یعنی بول چال کے دوران کیا جاتا ہے، اور بول چال کے اندر جب دیٹ کا استعمال کیا جاتا ہے تو اسے اکثر ہو، ہوم اور وچ کی جگہ بھی استعمال کیا جاتا ہے. ہو یعنی جو شخص، ہوم جسے یعنی جس شخص کو، اور وچ کسی چیز یا جانور کے متعلق بات کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جو چیز یا جو جانور. اور ہو، ہوم اور وچ کا استعمال تحریر یعنی لکھنے کے دوران زیادہ تر کیا جاتا ہے، جبکہ بولنے کے اندر بات چیت کے دوران ان الفاظ کی جگہ بہت کثرت سے لفظ دیٹ استعمال کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ لفظ دیٹ کو بول چال کے اندر بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. ان ایگزامپلس کی مدد سے سمجھتے ہیں. It's the cupboard that we use for keeping books. یعنی یہ وہ الماری ہے جسے ہم کتابیں رکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو یہاں لفظ دیٹ سے مراد ہے جسے، اور یہ ایک چیز کے متعلق بات کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے، یعنی لفظ دیٹ کا اشارہ ہے لفظ کبڈ کی طرف. دیٹ ہوا ریلیٹو پروناؤن جبکہ کبڈ ہے اس کا پریسیڈنٹ. اگلی اگزامپل ہے the person that reaches first will win. یعنی وہ شخص جو سب سے پہلے پہنچے گا وہ جیتے گا. اس جملے میں لفظ دیٹ یعنی جو یا پھر جو شخص، یہ اشارہ کر رہا ہے لفظ پرسن کی طرف جس کے متعلق اس جملے میں بتایا جا رہا ہے، یعنی وہ شخص جو کہ سب سے پہلے پہنچے گا وہی جیتے گا. تو لفظ دیٹ جو ہے یہ ہے ریلیٹو پروناؤن جبکہ پرسن کیا ہے؟ یہ ہے اس کا پریسیڈنٹ. تو اس طرح سے لفظ دیٹ جو ہے وہ لوگوں اور چیزوں دونوں کے متعلق بات کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. اب ہم دیکھیں گے لفظ whose کا استعمال. whose کو استعمال کیا جاتا ہے for people اور things، یعنی لوگوں اور چیزوں دونوں کے متعلق بات کرنے کے لیے. whose کا مطلب ہے جس کا یا پھر جس کی. پہلی اگزامپل کو دیکھتے ہیں. That's the girl whose bag was lost. یعنی وہ لڑکی ہے جس کا بیگ گم ہو گیا تھا. اس جملے میں لفظ whose ایک ریلیٹو پروناؤن کے طور پر استعمال کیا گیا ہے کیونکہ یہ اشارہ کر رہا ہے لفظ گرل کی طرف، اور لفظ گرل ہے اس کا پریسیڈنٹ. اور اس جملے میں لفظ whose کو استعمال کیا گیا ہے کسی شخص کے متعلق بات کرنے کے لیے. اگلی اگزامپل دیکھتے ہیں. The house whose door is brown is mine. یعنی وہ گھر جس کا دروازہ بھورے رنگ کا ہے وہ میرا ہے. تو اس جملے میں لفظ whose یعنی جس کا، یہ اشارہ کر رہا ہے لفظ house کی طرف. تو اس طرح سے ان دونوں جملوں میں لفظ whose جو ہے وہ کیا ہے؟ ریلیٹو پروناؤن، جبکہ لفظ ہاؤس اور گرل کہلائے جائیں گے پریسیڈنٹ کیونکہ ان کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اور انہی کے متعلق ان جملوں میں بات کی جا رہی ہے. پہلے جملے میں لفظ whose کو شخص کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا، جبکہ دوسرے جملے میں لفظ whose کو ایک چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہوا لفظ whose
لوگوں اور چیزوں دونوں کے متعلق بات کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا who, whom, which, that اور whose کے ریلیٹو پروناؤنس کا جملوں میں استعمال۔ تو اب آپ اسے اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے۔